बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदर। एक तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, दूसरा बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस आप तक टाइमली और तसलसल के साथ पहुंचते रहे। आप जानते हैं कि सुहेल आफरीदी जो है वो लाहौर में और पंजाब में वक्त गुजार रहे हैं, तो वो जो धक्का निजाम को दे रहे हैं उस धक्के के हवाले से आज पहला नतीजा मौसूल हुआ है जो निजाम को बहुत बड़ा झटका तस्वर किया जाए। देखिए, ये बात सब लोग जानते हैं कि जो मौजूदा अरेंजमेंट है गवर्नमेंट जिसमें पीपल्स पार्टी और नून लीग है, वो निजाम किसी मजबूरी के तहत उनको लेके चल रहा है। वो एक ऐसे घोड़े पे पैसे लगे हुए हैं कि घोड़ा रेस में शामिल किया लेकिन घोड़ा ना जीत रहा है ना घोड़ा दौड़ रहा है। आज होता क्या है कि इस हवाले से क्या सूरत हाल या सिस्टम के अंदर क्या मंजरनामा है, उसके ऊपर हमें जो एक मजमून है वो बताता है कि सब अच्छा नहीं है। मजमून लिखा आज सुहेल वडाइस ने, उसका उन्वान है ग्रैंड प्लान एक फर्जी कयास। अब उन्होंने इस पूरे मजमून में जाहिरन ये तासुर ये दिया कि ये कयास आराइयां हैं, ये झूठ है, लेकिन उसके साथ वो अपनी सारी बात बयान कर गए हैं। मैं उसमें से कुछ चीजें आपको बताता हूं, फिर उसका तजिया भी कर लेते हैं। उनका अंदाजा कहता है कि ग्रैंड प्लान में एक वंडर बॉय की जरूरत को महसूस किया जाता है। शहबाज शरीफ सोना है मगर अब सोने नहीं हीरे की जरूरत है। जरूरत आन पड़ी है क्योंकि बरसों के तसाहुल को हीरे जैसा वंडर बॉय ही खत्म कर सकता है। ख्वाहिशें चाहे पूरी हों या ना हों उन पर कोई कैद नहीं, इसलिए यह ख्वाहिश तो कहीं ना कहीं मौजूद है कि विफाकी काबीना के अरकान बांग्लादेश की तरह PhD हों, अपने अपने शोबों पर अथॉरिटी रखते हों और उन सब के लिए यह शर्त भी हो कि उन्होंने PhD दुनिया की किसी मुस्तरद यूनिवर्सिटी से कर रखी हो। आगे चलते हैं कि आखिर ये होगा कैसे। एक मौके पर लिखते हैं, जी मेरी अकल और मंतक इन फर्जी कयास आराइयों से मुतमइन नहीं है कि, और फिर इस ग्रैंड प्लान के मफरूजे में सबसे बड़ी रुकावट तो यह है कि निजाम की कश्ती अगर सियासी बोझ उतारकर हल्का होना चाहती है कि सुबह रफ्तारी से चल सके, तो सवाल यह है कि सियासी सामान किस स्टेशन पर उतारे और क्या यह सामान कश्ती से उतरने के बाद किसी मुखालिफ कश्ती में सवार तो नहीं हो जाएगा। सादा लफ्जों में वो कह रहे हैं कि अगर सिस्टम ये सोच रहा है ये जो सियासी आपने बिठाए हुए हैं इनकी छुट्टी करवाई जाए, तो इनकी छुट्टी कैसे करवाई जाए और क्या इनकी छुट्टी करवाने के बाद वो कह रहे हैं किसी और के साथ शामिल ना हो जाए, कहीं इमरान खान के साथ तो नहीं मिल जाएंगे। अच्छा, एक बात हो गई, तो उन्होंने आगे एक बात की कि ये सारी बातें करने के बाद उनका जो मौजूदा सूरत हाल है, यानी उनका मुल्क में एक पार्लिमान है, काबीना है, पूरी हुकूमत है, उनकी मौजूदगी में ग्रैंड प्लान पर अमल कैसे होगा। तो उनका जी उनके पास कोई माकूल दलील तो न थी, मगर उनका कि यही पार्लिमान चलती रहेगी और अगर तब्दीलियां किसी भी इलेक्शन के बगैर होंगी और पैदल चलता हुआ यह निजाम ग्रैंड प्लान के बाद दौड़ने लगेगा। अच्छा, अब ये सारी बातें हुई कि मसला यह है कि हर 3 जमातों की विरासती सियासत और अजारादारी है। फिर इमरान खान के मुतालिक बड़े सख्त जुमले हैं, जबकि निजाम की इमरान खान पर अभी तक की सोच एक गद्दार या गैर मुहिब्बे वतन की है जो अफवाज पाकिस्तान को एक मखसूस एजेंडे के तहत कमजोर करके गैर मुल्की एजेंडे को फायदा पहुंचाना चाहता है। मैं इसका लुबे लुबाब आपके सामने ये रख देता हूं कि ये कहा गया है सुहेल वडाइस साहब के इस मजमून में कि भाई हमें एक वंडर बॉय चाहिए जो वंडर्स करे, जो मोजे करे, और शहबाज शरीफ सोना है, अब सोने की नहीं अब हीरे की जरूरत महसूस की जा रही है और निजाम यह सोच रहा है कि कैसे इन सब की छुट्टी करवाई जाए। और फिर मार्च और अप्रैल की इसमें लफ्ज इस्तेमाल किया गया है कि चैमगोई, बहुत सारे लोग इवन तैयार हैं उस सब में शामिल होने के लिए। अब मुझे बताइए कि इसका मतलब है कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की अगर छुट्टी करवाई जाती है, जो इस मजमून में आज की लुबे लुबाब है, तो फिर आपने हासिल वसूल क्या किया? लोग आपसे दूर हो गए और अब आपके हाथों सारी तरामीम भी करवा ली गई, अब आप कुछ कर भी नहीं सकते। अब फिर इमरान खान के ट्रक पे चढ़ जाए। इमरान खान को तो कह रहे हैं वो गद्दार समझते हैं कि ये सोच है, लेकिन पाकिस्तान के लोगों की क्या सोच ऐसी है या पाकिस्तान के लोग ऐसा समझते हैं?
تو اب یہ جو ان کا جی قیاس یہ ہے کہ گرینڈ پلان کو تقویت قومی حکومت کے آئیڈیا سے ملے گی، ایسی قومی حکومت جس میں سب سیاسی جماعتیں ہوں گی، موجودہ سیاسی اتحادی تو ہوں گے، اگر عمران خان دباؤ یا دلیل سے مان گئے تو فابہا، اگر نہ مانے تب بھی ان کی جماعت کا ایک مؤثر جتھا اس قومی حکومت کا حصہ ہوگا. یعنی ایک قومی حکومت کی طرف بات جا رہی ہے جناب. اصل بات یہ ہے جس میں سب شامل ہو، آلریڈی سب شامل ہیں. اگلی بات جی عمران خان، تو عمران خان کے متعلق کہا گیا ہے کہ اگر تو وہ دلیل سے، دباؤ سے، دونوں چیزوں کے حوالے سے ہوا تو ٹھیک ہے، نہیں ہوا تو پھر ان کی جماعت کا مؤثر جتھا، یعنی ایک اس میں سے آپ توڑ لیں گے، جس کو فارورڈ بلاک کہنا چاہیے. اور کہا جائے گا دیکھیں تحریک انصاف کی نمائندگی بھی ہے. مزید لکھا کہ موجودہ نظام کے گرینڈ پلان پر افواہوں کا بازار گرم ہے، کہیں نئی شیروانیاں سلوانے کی چہمگوئیاں ہیں تو کہیں مارچ اپریل کی سرگوشی ہے. چلیں مسلم لیگ نون کو اور باقی سب کو جو ہے ساری باتیں جو ہیں وہ ہیں. اب ان کو جو کچھ آپ نے کیا آپ کو بہت مبارک ہو جی. آپ کے ساتھ یہ ہونا ہی ہونا تھا. ظاہر ہے جب آپ ایسے گھوڑے پر سوار ہوتے ہیں تو پھر اس میں سے حاصل وصول آپ کو کچھ نہیں ہوتا. تو اب یہ مجھے لگتا ہے کہ سہیل بڑا جو دھکا لگا رہے تھے نا، اس دھکے سے یہ دیواریں گرتی ہوئی محسوس ہو رہی ہیں. آگے چلتے ہیں. رجب بٹ بڑے معروف یوٹیوبر ہیں، مختلف اوقات کے اندر مختلف کنٹروورسیز کے اندر رہتے ہیں. پہلے ملک سے باہر تھے، پھر ملک میں واپس آئے، اب ان کے کیسز ہیں، ان کیسز کے حوالے سے چیزیں چل رہی ہیں. تو آج کراچی میں ان کا جو ایک کیس ہے، اس کیس میں پیشی ان کی تھی اور وہ وہاں پہ گئے ہوئے تھے. میاں علی اشفاق ان کے وکیل بھی ان کے ساتھ تھے. لیکن پھر جیسے ہی وہ وہاں پر گئے ہیں تو رجب بٹ کو آج اس پیشی کے موقع کے اوپر کچہری میں باقاعدہ وکلا کی جانب سے مار پیٹ کی گئی ہے. جو ویژولز آپ دیکھ رہے ہیں، آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں کہ جو ان کی شرٹ ہے، ایون وہ شرٹ پھٹ گئی، اور جو مارنے والے وکلا تھے وہ ان کے ساتھ موجود رہے. ایون میاں علی اشفاق صاحب جو ہیں ان کے ساتھ ان کا بحث مباحثہ بھی ہوا. اب مارا یا پیٹا کیوں گیا؟ ان کے مطابق جس کیس میں ان کی پیشی ہوئی ہے، یہ کسی وکیل نے مقدمہ درج کرایا تھا. تو ان کے مطابق جو رجب بٹ ہیں انہوں نے اپنے اس ویلاگ کے اندر وکلا کمیونٹی کے بارے میں الفاظ استعمال کیے. ان کا جی ہمیں کیڑے مکوڑے اور پتہ نہیں کیا کچھ لفظ استعمال کیے گئے ہیں. تو یہ اس کی بنیاد کے اوپر ہے. اور انہوں نے پھر اس حوالے سے یہ بھی کہا کہ جو وکیل کے خلاف بولے گا اس کا حشر یہی ہوگا. اور پھر یہ ساری باتیں جو ہیں کرنے کے بعد جو اس وقت ساری صورتحال بن رہی ہے، پھر میاں علی اشفاق صاحب نے اپنے اکاؤنٹ سے بھی لکھا کہ آج مجھے اور میرے کراچی دفتر کے دیگر ساتھی وکلاء کو سٹی کورٹ کراچی میں اپنے موقع رجب بٹ کے ساتھ عدالت میں پیشی پر عدالتی احاطے میں ہماری موجودگی میں چند وکلاء نے رجب بٹ پر جان لیوا حملہ کیا، جس سے وہ زخمی ہو گیا اور اس کے ساتھ مسلسل زدوکوبی کو منع کرنے کے باوجود مسلسل جاری رہا. وکلاء کا یہ غیر پیشہ ورانہ رویہ، قانون کو ہاتھ دینا، ملک بھر میں وکلاء کی شناخت و ساخت انتہائی کمزور ہے. تو اب وہ اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ ان کے ساتھ یہ ہوا ہے. اور وکلاء جنہوں نے کیا ان کے ساتھ بھی انہوں نے ایون کہا کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ رجب بٹ نے کچھ کہا ہے، غلط کیا ہے، تو آپ جائیں مقدمہ درج کریں. میرے خیال سے اس طرح سے خود سے عدالت لگا کے آپ رجب بٹ سے 1000 سوال کر سکتے ہیں. آپ رجب بٹ کے کنٹینٹ پہ سوال اٹھا سکتے ہیں، آپ رجب بٹ کے طرز عمل پہ سوال اٹھا سکتے ہیں. یہ آپ کا رائٹ ہے، آپ کا حق ہے. لیکن آپ خود سے عدالت نہیں لگا سکتے. یہ بالکل ویسے ہی ہے کہ آپ کے میرے اوپر کوئی الزام لگے اور جو شخص الزام لگائے وہ ہمیں کہیں پہ پکڑے یا آپ کو پکڑے اور وہاں پہ وہ مار پیٹ شروع کر دے اور لگا دیکھو یہ آپ نے کہا. نہیں، یہ کام آپ کا نہیں ہے. کوئی میں بھی غلط کروں یا آپ بھی کچھ غلط کریں تو اس کا ایک پروسیس ہے، اس پروسیس میں نہیں کریں گے تو پھر یہ جنگل کا عمل بن جائے گا. یہ بالکل ویسے ہی ہے جیسے آج کل کہیں کہ وہ فلاں پارٹی کے ساتھ فلاں نظام اس طرح سے کر رہا ہے تو وہ خود ہی سارا کچھ فیصلہ کر لیتے ہیں، نہ وہ آئین کو مانتے ہیں نہ وہ قانون کو مانتے ہیں. سو آپ نے اس کے اندر رہتے ہوئے اس میں سے راستہ نکالنا ہے. تو میں تو کم از کم اس کی سپورٹ نہیں کروں گا. نہ میں کوئی رجب بٹ کا اتنا حامی ہوں، نہ میں ان کو کبھی میں تو کبھی ان کا ویلاگ بھی نہیں دیکھا. تو وہ کرتے ہوئے کوئی اس پولیٹیکل کنٹینٹ چونکہ نہیں ہے تو ہمارا تو ویسے ڈومین ہی پولیٹیکل کی ہے. تو وہ خیر اس کے باوجود اس ایسے رویے کی حمایت نہیں کی جا سکتی. اگر رجب بٹ نے کوئی غلط جملہ بولا تھا آپ ان کو ایک اور مقدمہ کرا دیتے، آپ نوٹس کروا لیتے. لیکن اس طرح سے خود عدالت لگا لینا، خود ہی مدعی بن جانا، خود ہی وکیل بن جانا، خود ہی جج بن جانا، یہ غیر مناسب ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اگر آپ نے چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا کر لیجئے. خدا حافظ.